عہد جوانی میں دیکھے تھے کیسے کیسے خواب سہانے، ان خوابوں میں ہم لکھتے تھے اکثر خوشیوں کے افسانے، ایک نئی دنیا کی کہانی، ایک نئی دنیا کے ترانے، ایسی دنیا جس میں کوئی دکھ نہ جھیلے بھوک نہ جانے، لگتا تھا ہم سب نے دیکھے اس دھرتی کے درد انجانے، سوچا تھا کہ سب نکلیں گے غربت کے سب پاپ مٹانے، ایک طرف تھی جنتا ساری، ایک طرف تھے چند گھرانے، ایک طرف تھے بھوکے ننگے، ایک طرف تاروں کے خزانے، ایک طرف ہے جنتا ساری، ایک طرف ہے چند گھرانے، ایک طرف ہے بھوکے ننگے، ایک طرف کاروں کے خزانے، ایک طرف ہے مائیں بہنیں، ایک طرف تحصیل اور تھانے، ایک طرف ہے تیسری دنیا، ایک طرف پیداد پرانے، ایک طرف امرت کے دھارے، ایک طرف ہیں دھارے بسکے، ساری دنیا پوچھ رہی ہے بولو اب تم ساتھ ہو کس کے، ہم یہ وعدہ کر بیٹھے ہیں ہم ساتھی ہیں مزدوروں کے، ہم حامی ہیں مظلوموں کے، ہم ساتھی ہیں مجبوروں کے، مذہب کی تفریق نہ ہوگی اب ہم سارے ایک ہوئے ہیں، دنیا بھر کے سارے بے کس ہم کے مارے میں سب ہاتھ ہے روشن، ہاتھوں میں امید کا پرچم، دنیا ساری مٹھی میں ہے لبے ترانہ مدھم مدھم، قدم سے اپنے قدم ملا کر ابھی مسافر طے کرنا ہے، محکومی کے گیت میں ہم نے آزادی کی لے بھرنا ہے، نیا سویرا آنے کو ہے، رات اندھیری جانے کو ہے، آزادی اور آزادی بھی تیری میری آنے کو ہے، ریاست ہوگی ماں کی جیسی، ہر شہری سے پیار کرے گی، عدل ملے گا ہر انسان کو، ظلم کو جتنا ختم کرے گی، ایوانوں میں سن لو اصلی منصف پھر آئیں گے، روٹی کپڑا اور گھر اپنا جنتا کو ہم دلوائیں گے، آٹا بجلی پانی ایندھن سب کو سستے دام ملے گا، بے روزگاروں کو ممکن روزگار اور کام ملے گا، ملک بچانے کو نکلے ہیں اور جنتا سے عہد کیا ہے، ہر ایک کو انصاف ملے گا جس جس پر بھی ظلم ہوا ہے، دنیا کی تاریخ گواہ ہے عدل بنا جمہور نہ ہوگا، عدل ہوا تو دیس ہمارا کبھی بھی چکنا چور نہ ہوگا، سب سے کہہ دو قدم ہمارے رک نہیں سکتے، جاؤ جاؤ سب سے کہہ دو اپنے سر اب جھک نہیں سکتے، رستہ تھوڑا ہی باقی ہے، دیکھو دیکھو وہ منزل ہے، جنتا سب للکار رہی ہے جیت ہماری،